تجویز کے لیے اس کو ستا جائے, اس کی ستائش کی جائے, اس کو اہمیت دی جائے, اس کا فن جلا بخشتا رہے گا. ہم نے سیکھا ہے اس کو 40 سال میں, اس کو سیکھتے ہوئے لیکن ابھی تک ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کچھ نہیں جانا. سارے دروازے بند کر دیے, سیکھا ہو کر رہے ہیں, کسی کی ہمیں سپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی آتا ہے جسٹ ٹیشو یوز کر کے اس کے بعد خدا حافظ. تو پلیز آپ لوگ یہ روش چھوڑ دیں اور فن کے ساتھ ساتھ فنکار کو اہمیت دیں. شکریہ. Thank you.
ہے۔